Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله وقال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. بزرگان محترم اور برادران عزیز, کئی ہفتوں کے ناغے کے بعد یہاں اس مرتبہ آپ کے پاس حاضر ہوں. مختلف سفر ملکی اور غیر ملکی پیش آتے گئے, مگر الحمدللہ یہاں بیان کا سلسلہ, مفید سلسلہ جاری رہتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیشہ رکھے. دین کا کوئی کام کسی کی شخصیت کے ساتھ موقوف نہیں ہوتا, دین کا کام چلتا رہتا ہے, چلتا رہے گا انشاءاللہ جب تک اللہ تعالیٰ کام لے لے جس سے اس کا کرم اور فضل و کرم ہے. رجب کا مہینہ, اس کی خاص باتیں, دو خاص باتیں ہیں. پہلی بات تو یہ کہ یہ رمضان کی تمہید ہے, رمضان کا مقدمہ ہے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب رجب کا چاند دیکھتے تھے تو دعا فرمایا کرتے تھے کہ اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان. اے اللہ ہمیں برکت دیجئے رجب اور شعبان کے مہینوں میں اور رمضان تک پہنچا دیجئے. اس دعا سے ایک بات تو یہ معلوم ہوئی کہ رجب کا مہینہ خاص برکتوں کا مہینہ ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے رجب اور شعبان دونوں مہینوں میں برکت کی دعا فرمائی ہے کہ ہمیں برکت دیجئے. تو امت کے لیے بابرکت مہینہ ہے یا رجب کا مہینہ, اور یہ دعا کرتے رہنا چاہیے, اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان ببلغنا رمضان. رمضان جب تک آئے اس وقت تک یہ دعا کرتے رہنا چاہیے. رجب کا مہینہ بھی, شعبان کا مہینہ بھی تمہید ہے رمضان کی. اور اسی دعا سے ایک بات یہ بھی معلوم ہوئی کہ رمضان کی اہمیت کتنی زبردست ہے, کتنی عظیم الشان ہے. ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کرتے تھے, عام حالات میں تو یہ دعا نہیں کرتے تھے کہ مزید زندہ رکھیے. جب رجب تک پہنچتے تھے دعا کرتے تھے کہ اللہ بلغنا رمضان, ہمیں رمضان تک زندہ رکھیے, تاکہ رجب اور شعبان کا مہینہ گزر کر جب رمضان آ جائے تو اس کی نعمتوں, اس کی برکتوں, اس کے فضائل, اس کی رحمتوں, اس کی مغفرتوں اور بخششوں سے مالا مال ہو سکے. یہ کون دعا کرتا ہے؟
رحمتُ للعالمین سید الانبیاء والآخرین, جن کے پچھلے اگلے پچھلے سب گناہ کے بارے میں قرآن نے کہہ دیا کہ معاف ہیں سب کے سب, معصوم ہیں, ہر گناہ سے پاک ہیں, اور سید الاولین والآخرین ہیں, میدان حشر میں انہی کی سفارش سے سب کا کام چلے گا, ان کی سفارش کے بغیر کسی کا کام نہیں, اور آپ سے جنت کے وعدے ہیں, وہ بھی یہ دعا کر رہے ہیں. جنت کا دروازہ سب سے پہلے امت کے لیے خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کھولیں گے. استقبال اہل جنت کا اپنے حوض کوثر پر آپ اپنے خود فرمائیں گے. وہ بھی تمنا یہ کر رہے ہیں کہ رمضان مجھے بھی مل جائے, ایک اور رمضان مل جائے مجھے. کچھ تو بات ہے کہ رمضان کیا چیز ہے, عظیم شان ہے. ہماری بھی یہ دعا ہے اللہ تعالی ہمیں عافیت کے ساتھ رمضان تک زندہ رکھے, اور رمضان کی برکتوں اور فضیلتوں سے مالا مال کرے, اور اس کی نعمتوں اور اس کے فرائض اور عبادتوں کی بھی توفیق عطا فرمائے. ایک بات تو بڑی اہم یہ ہے, اور دوسری ایک بات خاص جو اس مہینے کے ساتھ ہے وہ معراج کا عظیم شان واقعہ ہے, اور ایسا حیرتناک واقعہ کہ تاریخ انسانی میں اس کی مثال مل نہیں سکتی, ہے ہی نہیں, ممکن نہیں. سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من آیاتنا انه هو السميع البصير. قرآن کریم نے 15واں پارہ اسی آیت سے شروع کیا ہے, سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى, پاک ہے وہ ذات جو راتوں رات لے گئی اپنے بندے کو, اس کو بندے کو, سب سے افضل بندے کو یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو لے گئی مسجد حرام سے مسجد اقصا تک, مکہ معظمہ سے شام تک, بیت المقدس تک. الی المسجد الاقصا الذی بارکنا حولہ لنوریہ من آیاتنا, تاکہ ہم دکھائیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے اس بندے کو اپنی کچھ نشانیاں دکھائیں, کچھ مزید کچھ نشانیاں دکھائیں. انہ ہو السمیع البصیر, وہی سننے والا ہے, وہی بصارت والا ہے, بصیرت والا ہے. حیرتناک واقعہ ہے, اور اس میں صرف اتنے واقعے کا ذکر ہے جو اسرا تک ہوا, مکہ معظمہ سے بیت المقدس تک ہوا. براق بھیجا گیا, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے تھے, سو رہے تھے اپنی چچزاد بہن کے گھر میں, چھت کھلی, جبریل امین اور ان کے ساتھ فرشتے آئے اور آپ کو اٹھا کر لے جا کر مسجد حرام میں حطیم کے اندر لٹا دیا, اور پھر وہاں سے آپ کو زمزم کے کنویں کے پاس لے جایا گیا, اور حیرتناک واقعہ وہاں پر بھی ایک یہ زبردست پیش آیا کہ آپ کے قلب مبارک کو سینہ, آپ کا سینہ چیرا گیا اور قلب مبارک باہر نکالا گیا, اس کو زمزم کے پانی سے زمزم سے دھویا گیا اور پھر دوبارہ وہیں لگا دیا گیا, اور پھر سی دیا گیا اس زخم کو. حضرت انس رضی اللہ عنہ جو اس وقت, وہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے تو ان کی خدمت کا موقع, ان کو خدمت کا موقع ملا ہجرت مدینہ کے بعد, یہ واقعہ پیش آیا مکہ مکرمہ میں. وہ فرمایا کرتے تھے کہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے مبارک ہنسلی سے لے کر پیٹ کے نرم حصے تک اس سیون کا نشان میں دیکھتا تھا جو سیا گیا تھا آپ کے
جلد مبارک کو، قلب کا. اب یہ قلب کے اندر یہ کارروائی کی گئی، اور یہ کارروائی ایک مرتبہ آپ کے بچپن میں کی گئی تھی، جب بنو سعد میں آپ زیر پرورش تھے حلیمہ سعدیہ رضی اللہ عنہا کے. ہم نے وہ جگہ دیکھی ہے بنو سعد میں جہاں یہ واقعہ پیش آیا تھا. اور تیسرا واقعہ اس وقت پیش آیا تھا قلب مبارک کو چاک کو نکال کر دھونے کا، جب آپ پر سب سے پہلی وحی نازل ہوئی غار حرا میں، اقرا بسم ربک الذی خلق. پہلا واقعہ جو تھا بچپن میں وہ اس واسطے تھا تاکہ آپ کے قلب مبارک کو شیطانی اثرات سے محفوظ کر دیا جائے. اور غار حرا میں جو دوسری مرتبہ کیا گیا وہ اس واسطے کیا گیا تاکہ وحی کے ثقل کو، اس کی بھاری پن کو، اس کا وزن کو آپ کا قلب مبارک برداشت کر سکے. ثقل ہوتا تھا وحی میں، بھاری تھا، اللہ کا کلام تھا، اس کی طاقت ان کے اندر پیدا ہو جائے. اس کے باوجود بھی اتنا ہوتا تھا کہ جب بعد میں وحی آتی تھی، آپ اگر کسی اونٹ پر سوار ہیں تو اور وہی آنے لگے تو وہی وہ اونٹ اس بوجھ کو برداشت نہیں کر سکتا تھا، بیٹھ جاتا تھا. ایک صحابی کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما تھے، لیٹے ہوئے تھے، اور اپنا سر میری زانوں پر رکھا ہوا تھا. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقتیں تھیں اپنے صحابہ کرام کے ساتھ. تو فرماتے ہیں کہ وہی آنی شروع ہو گئی تو مجھے ایسا محسوس ہوا کہ میری ران کی ہڈی ٹوٹ جائے گی، ایسا وزن تھا اس کا. اس وزن کو برداشت کرنے کے لیے قلب مبارک کو باہر نکالا گیا، سینے کو چاک کر کے اس کو دھویا گیا اور لگایا گیا. اور تیسری مرتبہ یہ تھا کیونکہ اس ایک زبردست سفر، لمبا سفر شروع ہو رہا تھا حیرتناک، جس کی نظیر اس کائنات میں نہیں ملے گی آپ کو، کہ رات و رات آپ کو لے جایا گیا اس رفتار کے ساتھ. چلو اس رفتار میں اب تو ہوائی جہاز بھی مکہ معظمہ سے شام تک، بیت المقدس تک ڈیڑھ دو گھنٹے میں پہنچا دے گا. پھر دوسرا سفر جو یہاں سے شروع ہوا بیت المقدس سے آسمانوں کا، ساتوں آسمانوں کا، پھر جنت کا کے مناظر بھی آپ کو دکھائے گئے، جنت بھی دکھلائی گئی، دوزخ بھی دکھلایا گیا، ساتوں آسمانوں کی آپ کو سیر کرائی گئی، وہاں انبیاء کرام علیہ السلام کی ملاقاتیں وہاں ہوئیں. حیرتناک واقعات تھے. حیرت کی بات زبردست یہ تھی کہ اس رفتار کو کیسے برداشت کریں گے، رفتار کیسی ہے. حدیث میں آتا ہے کہ اس کی آپ کی رفتار، آپ کو براق ایک جانور کا نام ہے جو انبیاء کرام علیہ السلام کی سواری کے لیے ہوتا ہے، تو گھوڑے سے کچھ چھوٹا، خچر سے کچھ بڑا، سفید براق تھا، وہ لایا گیا تھا آپ کی سواری کے لیے مکہ معظمہ سے، اس میں لے جایا گیا، پھر وہاں سے اوپر کے آسمان سفر ہوا. تو اس کی رفتار یہ تھی کہ یزا حافرہ عند منتہا طرفی، وہ اپنا قدم ڈالتا تھا جہاں اس کی نظر پہنچتی تھی، اس کی رفتار اس کی نظر کے برابر تھی. نظر کی رفتار کتنی ہے، جہاں نظر پہنچتی تھی وہاں قدم پہنچتا تھا. لیکن نظر کس رفتار کی تھی یہ نہیں کہ معلوم، اور معلوم ہو بھی نہیں سکتا اس بات سے کہ اب تک سائنس عاجز آ گئی ہے. اس بات پر تو اتفاق ہے کہ حرکت کی کوئی مقدار آخری حد رفتار کی متعین نہیں کی جا سکتی، دریافت ہی نہیں ہو سکی. زیادہ سے زیادہ رفتار جو دریافت ہوئی ہے وہ روشنی کی رفتار دریافت ہوئی ہے، کہ روشنی کی رفتار سائنسدانوں نے جو دریافت کی ہے یہ 136,000 میل فی سیکنڈ ہے. ایک سیکنڈ میں 136,000 میل سفر کرتی ہے روشنی. یہی وجہ ہے کہ جب آپ امریکہ سے بات کرتے ہیں ٹیلی فون پر تو
تھوڑا سا وقفہ سیکنڈ کے کسی حصے کا بیچ میں آتا ہے. کیونکہ حالانکہ امریکہ ہمارے یہاں سے 1,36,000 کے فاصلے پر نہیں ہے, وہ تو صرف 12,50,000 تقریباً نہیں بلکہ اس سے بھی بہت کم ہے, آدھا فاصلہ ہے. لیکن پوری رفتار جو ہے روشنی کی 1,36,000 میل فی سیکنڈ ہے. لیکن ہو جاتی ہے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رفتار اللہ اکبر, ایک آسمان سے دوسرے آسمان تک جتنا فاصلہ اتنے فاصلہ ہر آسمان سے دوسرے فاصلے آسمان تک ہے. یہی سمائے دنیا, دنیا کا جو آسمان ہے اسی کے اندر لا تعداد کہکشائیں ہیں. ہر کہکشاں کے اندر لا تعداد نظام شمسی ہیں, سورج ہیں. ہر سورج کا ایک نظام شمسی ہے, اس کے سیارے ہیں. ایک سورج ہمارا ہے, اس کے سیارے ہم بھی اس کا ایک ایک سیارہ ہیں, دنیا بھی ہمارا اس کا ایک سیارہ ہے. ابھی تک ہمارے سورج کے سیاروں کی ابھی تک پوری تحقیق نہیں ہو سکی, مریخ اور مشتری تک پہنچنے کی کوشش کی ابھی تک پہنچ نہیں پائے, اس کے تصویریں دور دور سے لی ہیں. زہرہ کی بھی کوشش کی نہیں, کامیابی نہیں ہوئی. چاند تک پہنچے ہیں. ہم نے امریکہ کا وہ ادارہ آرلینڈو میں دیکھا ہے فلکیات کا اور خلائی سفروں کا جو مرکز ہے آرلینڈو میں, فلکیات کا جو ادارہ ہے آرلینڈو میں, وہاں وہ چاند گاڑی بھی رکھی ہوئی ہے جو سب سے پہلے چاند پر پہنچی تھی. لیکن چاند تک پہنچے ہیں, اور چاند بیچارہ بہت ہمارا تابع زمین کے. کتنے سیارے ہیں سمائے دنیا کے, اب نئے نئے دریافت ہو رہے ہیں, پہلے 7 تھے اب اور دریافت ہو گئے. اسی طرح کتنے اور سورج ہیں, ہر سورج کے نظام شمسی ہیں, اور ہر سورج پھر کہکشائیں ہیں, پھر دوسری کہکشاں, پھر تیسری کہکشاں. ایک سورج سے دوسرے سورج تک کئی ہزار میل نوری سال کا فاصلہ ہے. رفتاروں کی گنتی ختم ہو گئی. پھر انہوں نے ایک نئی اصطلاح ایجاد کی, نوری سال, روشنی کا سال. مطلب ہے کہ ایک سال میں روشنی کتنا سفر کرے گی اس کو کہیں گے کہ یہ ایک سال ہے نوری. ایک سورج سے دوسرا سورج کتنے ہی نوری سالوں پر واقع ہے. یہ سب دنیا کے آسمان کے نیچے ہے, اور پھر اوپر کیا ہے, حیرتناک رفتار ہے. اور خالص معجزہ ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا, اس رفتار کو ناپا نہیں جا سکتا. اس رفتار کو برداشت کرنے کے لیے اور وہاں کے جو مناظر دیکھنے تھے ان کو برداشت کرنے کے لیے آپ کے قلب مبارک کو باہر نکال کر اس کے اندر طاقت بھری گئی. اب بھی خلائی سفر میں جو لوگ جاتے ہیں ان کو خاص لباس پہنایا جاتا ہے تاکہ بے وزنی کی کیفیت کو وہ برداشت کر سکیں, ورنہ جان خطرے میں ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک کے اندر وہ طاقت پیدا کی گئی. بہرحال ایک عجیب و غریب واقعہ ہے, اللہ تعالیٰ نے یہ واقعہ رونما کیا, اور یہ رجب ہی کا مہینہ تھا. رجب کی 27 تاریخ تھی, شب اگلی دن 27 تاریخ تھی, دن تھا, رات کو یہ سفر ہوا. رات اور رات سفر کر کے آج جب واپس آ گئے مکہ مکرمہ اپنے گھر میں, صبح ہونے سے پہلے, فجر ہونے سے پہلے پہلے واپس آ گئے. صبح کو جب آپ نے لوگوں کو بتلایا تو مشرکین مکہ, مسلمان تو فوراً انہیں تصدیق کر دی, مشرکین مکہ نے مذاق اڑانا شروع کیا, بھلا کوئی ممکن ہے؟ تو پھر انہوں نے پوچھنا شروع کیا کہ چاہے بتائیے آپ لیلت وہاں گئے تھے لیلت الاسراء میں بیت المقدس, وہاں کے سیڑھیاں کتنی اوپر چڑھنے کی گنتی کی تھی, اور وہاں کی برجیاں کتنی ہیں, وہاں کی دروازہ کیسا ہے. حالانکہ یہ بات تو ہم بھی اور آپ سے بھی اپنے گھروں کی سیڑھیاں بھی یاد نہیں ہوتی,
آپ سے کوئی پوچھے کہ آپ کی مسجد جو آپ چڑھ کر آتے ہیں مسجد میں سیڑھیاں کتنی ہیں، آپ سیڑھیاں نہیں بتا سکتے. آپ سے کوئی پوچھے کہ مسجد ہماری مسجد کی کھڑکیاں کتنی ہیں، گنتی نہیں بتا سکتے. انہوں نے پوچھنا شروع کیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مجھے بے چینی ایسی ہوئی کہ میں بتا نہیں سکتا، چنانچہ پھر اللہ تعالیٰ نے میرے سامنے بیت المقدس کر دی. وہ جو بات پوچھتے تھے میں دیکھ دیکھ کر بتا دے جاتا تھا کہ ایسا ہے. یہ حیرتناک واقعہ پیش آیا ہے، بلا شبہ حیرتناک واقعہ ہے. اللہ تعالیٰ اس کی برکتوں سے بھی ہمیں مالا مال فرمائے. بڑے بڑے علوم و معارف اس کے ذریعے سے امت تک پہنچے ہیں اس سفر کے واقعے سے. البتہ اس معاملے میں یہ ہے کہ آیا 27 رجب کو روزہ رکھنا سنت ہے یا نہیں، تو کچھ روایات ہیں ضرور، لیکن کوئی بھی روایت قابل اعتماد نہیں ہے، ضعیف ہے، ان پر اعتماد نہیں کیا جا سکتا. اس بات اس کی بنیاد پر یہ نہیں کہا جا سکتا کہ 27 کا روزہ سنت ہے، مسنون ہے، مستحب ہے، اس تاریخ کی تعین کے ساتھ نہیں. ویسے آدمی روزہ رکھتا ہے، اس تاریخ کو بھی رکھ لے، لیکن یہ سمجھ کر رکھنا کہ اس دن کی خاص خصوصیت ہے کہ آج کا روزہ رکھا جائے، یہ صحیح نہیں ہے. شریعت نے ہر چیز کی ایک حد رکھی ہے، ہر چیز کی ایک حد رکھی ہے. اسی سے پھر بدعتیں پیدا ہو جاتی ہیں. اسی طریقے سے اس لیلۃ المعراج میں خاص طور سے واقعے کو ذکر کرنا، حالانکہ اس واقعے کو تو ہم اب بھی ذکر کر رہے ہیں، لیکن خاص طور سے اسی رات کا انتظار کرنا کہ 27 شبی کو ذکر کریں گے، یہ بھی کوئی معقول بات نہیں ہے. لیکن کوئی کرے تو ناجائز بھی نہیں، لیکن اگر یہ سمجھ کر کرے گا کہ یہ سنت ہے آج کا اس رات میں اس کا ذکر کرنا، تو وہ پھر بدعت ہو جائے گی. بدعت کہتے ہیں اس بات کو ہے کہ جو چیز دین کا حصہ نہیں ہے اس کو دین کا حصہ قرار دے کر اس کو عمل، اس پر عمل کیا جائے، وہ بدعت ہوتی ہے. اگر دین کا حصہ نہ سمجھیں، چنانچہ اگر ہم جشن منائیں، 14 اگست کا ہم جشن مناتے ہیں، جشن آزادی، سنت سمجھ کر نہیں مناتے، مسنون سمجھ کر نہیں مناتے، اپنی خوشی کا اظہار کرتے. اسی طریقے سے اگر رجب کی رات کو کوئی آدمی خوشی منائے لیکن سنت سمجھ کر نہ کرے، مسنون سمجھ کر نہ کرے، بلکہ ایک عظیم شان واقعے کی یاد کے طور پر کرے، تو اس کی گنجائش ہے. لیکن ہمیں مشورہ یہ دیتے کہ کرنا نہیں چاہیے، کیونکہ اگر صحابہ کرام جشن نہیں مناتے تھے، اور وجہ یہ ہے کہ اگر جشن منائیں گے تو عوام تو یہ سمجھیں گے کہ یہ بھی سنت ہے، جشن منانا بھی سنت ہے. اس واسطے غلط فہمی سے بچانے کے لیے جشن بھی نہیں منانا چاہیے. لیکن کوئی جشن منانے لگے سنت سمجھے بغیر، تو اس کی بھی کوئی ہم ممانعت نہیں کر سکتے. اللہ تعالی ہمیں شرعی حدود میں رہنے کی توفیق عطا فرمائے. میں پہلے بھی بار بار کہتا رہا ہوں اپنے بزرگوں کا قول کہ پورے دین کا خلاصہ ہے ادائے حقوق اور حفظ حدود. تمام سب کے حقوق ادا کر دو، اللہ کے حقوق بھی ادا کر دو، بندوں کے حقوق بھی ادا کر دو، لیکن حدود کی رعایت رکھو، حفظ حدود. ہر چیز کی ایک حد ہے، اسلام میں کوئی چیز حد سے زیادہ نہیں. انتہا پسندی اسلام میں نہیں ہے، اسلام میں اعتدال اعلیٰ درجہ کا اعتدال ہے، اعتدال ہے، توازن ہے. انتہا پسندی اسلام میں نہیں، ہر چیز کی ایک حد ہے. آدمی نماز بھی پڑھے گا تو ایک حد میں پڑھے. رمضان نماز کتنی بڑی زبردست عبادت ہے، لیکن طلوع آفتاب کے وقت، زوال آفتاب کے وقت، غروب آفتاب کے وقت نماز نہیں پڑھو. روزہ کتنی زبردست عبادت ہے، لیکن عید کے دن کوئی روزہ رکھنا چاہے اجازت نہیں. رکوع میں قرآن کریم پڑھنا کتنی بڑی عبادت ہے، لیکن رکوع میں جا کر آدمی سبحان ربی العظیم کے بجائے قرآن کریم کی تلاوت کرے، یہ سنت کے خلاف ہے، طریقے کے خلاف ہے. ہر چیز کی ایک حد ہے. اسی طریقے سے خوشی منانے کی بھی ایک حد ہے. آپ خوشی منائیے، سنت سمجھ کر نہ منائیے، بلکہ دل چاہتا ہے کہ واقعہ پیش آیا تھا ہمارے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تو کوئی جشن منائے، تو فی نفسی تو ناجائز نہیں ہوگا یہ، لیکن ہم مشورہ یہ دیں گے کہ جشن نہ منایا جائے، کیونکہ عوام یہ سمجھیں گے
کہ یہ سنت ہے. اللہ تعالی ہمیں اسلامی تمام تعلیمات کی حدود کی رعایت کی توفیق عطا فرمائے اور رمضان کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے. یہ جو رمضان کا مسئلہ تیاری کا ہے اور دعا ہے, اس میں اس بات کا سبق بھی ہے کہ تیاری ابھی سے شروع کرو رمضان. بہت سارے لوگوں کو سفر درپیش ہوتے ہیں, ملکی سفر, غیر ملکی سفر, کوئی لمبے لمبے معاملات پیش ہوتے ہیں, شادی بیاہ کا کوئی معاملہ ہے, کوئی بڑا بڑا کام ہے, تو جو کچھ کرنا ہے پہلے کر لو یا اس کی منصوبہ بندی ایسی کرو کہ وہ رمضان کے بعد ہو, تاکہ رمضان تمہارا رمضان ہی کے لیے ہو جائے. اللہ تعالی ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.